बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करती हूँ और दुआ भी करती हूँ अल्लाह तबारक व तआला से कि आप जहाँ रहें खुश रहें, आबाद रहें, सलामत रहें और दूसरों में आसानियाँ बांटें और अल्लाह तबारक व तआला हम सबको हिदायत के रास्ते पे चलने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम आमीन। हम अपनी ज़िंदगी से मुतमिन हैं या नहीं हैं? हम अपने काम से मुतमिन हैं या नहीं हैं? कभी कभी हमारी ज़िंदगी ऐसे लगती है जैसे हम किसी बोझ के सहारे जी रहे हैं। कभी कभी ऐसे लगता है कि हमें दूर भाग जाना चाहिए। हमें अपने तंग करते हैं, हमें अपने सताते हैं, रुलाते हैं। मैंने पहले भी एक वीडियो में कहा और आप जानते भी हैं आप सारे कि हिजरत में खैर सवाब रखा है। अगर आप एक जगह से तंग हैं और आपको लगता है कि आपकी ज़िंदगी यहाँ पे सेटल नहीं है, अच्छे नहीं हैं आप, तो आपको वहाँ से हिजरत कर जाना चाहिए। अल्लाह तबारक व तआला आपके नसीब में जो रिज़्क लिखा है वो ज़रूर देगा। बस इसी बात को मद्देनज़र रखें कि आप किसी दूसरे को तकलीफ़ मत दें, आप दूसरों के लिए आसानी का बाइस बने, ना कि आप दूसरों के लिए मुश्किल का बाइस बने। आज मैं आपको एक स्टोरी सुनाती हूँ कि जब बंदा अपने काम से मुतमईन होता है तो उसको कैसे पता चलता है कि उसका काम अगले बंदे को सही लग रहा है। अगर तो अगले बंदे को सही नहीं लग रहा तो उसे पता चल जाएगा। खैर वैसे भी आजकल के माशरे में तो ये है कि जो बंदा अच्छा काम कर रहा होगा, लोग अगर उसके मुंह पे तारीफ़ कर देंगे तो पीठ पीछे उसकी बुराई भी कर देंगे। लोगों के माइंड ऐसे हो चुके हैं, अल्लाह तबारक व तआला सबको हिदायत दे, कि कोई बहुत कम इंसान ऐसे हैं जो आपको आपकी पीठ पीछे भी तारीफ़ करेंगे और आपके मुंह पर भी तारीफ़ करेंगे। लेकिन बहुत ज़्यादा लोग ऐसे हैं जो आपको अच्छा नहीं समझते। वो समझते हैं हम अच्छे हैं और आप बुरे हैं, जबकि ऐसा नहीं है। हर इंसान में अल्लाह तबारक व तआला ने अलग अलग खुसूसियात रखी हैं। लेकिन अगर हम लोग ख़ुद पे गौर करें और ख़ुद जब रात को सोने लगते हैं ना हम लोग, तो हम ख़ुद ये देखें कि हमारे अंदर ऐसी कौन सी खामियां हैं, ऐसी कौन सी बुराइयां हैं जो हम छोड़ सकते हैं, जिनको हम उनसे निजात हासिल कर सकते हैं अपने साथ जंग लड़ के। लेकिन अगर आपके साथ बार बार कोई नाइंसाफ़ी कर रहा है, बार बार आपको कोई टॉर्चर कर रहा है, तो फिर उस चीज़ का स्टैंड लें और उस चीज़ से हट जाए। एक मैं आपको और बात बताऊं कि बहुत सारे लोग जो हैं वो ये समझते हैं कि हम जो कर रहे हैं वो सही है, चाहे वो आप उसको किसी प्यार का झांसा देकर और उससे आप फरमाइश करते हैं कि आप मेरे लिए ये कर दो, आप मेरे लिए वो कर दो, जबकि आपको पता है कि वो अगला बंदा आपसे प्यार करता है तो वो कुछ भी कर सकता है आपके लिए। लेकिन फिर उससे गलत काम लेना ये बहुत बड़ी गलती है। अगर आपको ऐसे लगता है कि वो जो बंदा आपसे गलत काम करवा रहा है और वो बार बार करवा रहा है, आपके रोकने के बावजूद आप उसे समझा नहीं सकते, आप उसे समझा रहे हैं और वो समझ नहीं सकता, तो बेहतर है आप उस बंदे से दूर हो जाएं, आप उसको छोड़ दें। ये आपके हक में बहुत बेहतर है और ये करके देखिएगा। खैर ये बात एक अपनी जगह। आज मैं आपको ये बताती हूँ कि आप अपने काम से जब मुतमिन होते हैं तो आप कैसे चेक कर सकते हैं। एक लड़का जो
فون بوتھ کے پاس کھڑا تھا، اپنی باری کا انتظار کر رہا تھا۔ اب جیسے ہی اس کی باری آتی ہے تو وہ اندر جاتا ہے اور فون اٹھاتا ہے، پھر ایک نمبر ڈائل کرتا ہے۔ جب نمبر ڈائل کرتا ہے تو آگے سے ایک خاتون فون ریسیو کرتی ہیں اور وہ اس سے پوچھتی ہیں کہ آپ کون؟ اب وہ لڑکا ان سے بہت اچھے سے بات کرتا ہے، پہلے انہیں سلام کرتا ہے، پھر انہیں کہتا ہے میم آپ کیسی ہیں؟ انہوں نے کہا الحمدللہ میں ٹھیک ہوں۔ تو انہوں نے کہا کہ آپ نے مجھے کس وجہ سے کال کی ہے؟ لڑکے نے کہا کہ میڈم میں آپ کے گھر میں مالی کا کام سر انجام دینا چاہتا ہوں، تو لہٰذا آپ مجھے اپنے گھر میں بطور مالی کام دے دیں۔ تو آگے سے جو میم ہوتی ہیں وہ جواب دیتی ہیں کہ نہیں، ہمارے گھر میں آلریڈی ایک مالی موجود ہے، تو میں آپ کو کام نہیں دے سکتی۔ لڑکا دوبارہ کہتا ہے کہ میڈم میں آپ کا مالی ہونے کے ساتھ ساتھ آپ کا گراج بھی دھو دوں گا اور بہت اچھے سے دھوؤں گا، اور آپ کو میرا کام سے کبھی کوئی شکایت نہیں ہوگی۔ تو میڈم پھر کہتی ہیں کہ جو ہمارا مالی ہے میں اس سے بہت مطمئن ہوں اور وہ میرا کام بہت اچھے سے کرتا ہے، لہٰذا میں آپ کو اپنے گھر میں نوکری نہیں دے سکتی۔ وہ پھر لڑکا کہتا ہے کہ دیکھیے میم میں آپ سے آدھی پیسوں پہ یہ نوکری حاصل کرنا چاہتا ہوں، بس مجھے کام کی بہت ضرورت ہے، میں بہت ضرورت مند کے تحت آپ کو کال کی ہے کہ آپ مجھے اپنے گھر میں نوکری پہ رکھ لیں۔ میں جتنا آپ کا مالی پیسے تنخواہ لے رہا ہے میں اس سے آدھے لوں گا اور آپ کا کام بھی سارا کر دوں گا۔ لیکن وہ میڈم پھر کہتی ہیں کہ نہیں، جو میرے پاس میرا مالی ہے میں اس سے بہت مطمئن ہوں۔ اب اس لڑکے نے کہا کہ ٹھیک ہے میڈم، آپ کا بہت بہت شکریہ۔ اس نے فون رکھ دیا اور یہ ساری اس کی باتیں فون بوتھ کے ساتھ جو سٹور مالک تھا وہ سن رہا تھا۔ سن کر وہ خوش بھی تھا اور حیران بھی تھا۔ جیسے ہی وہ لڑکا باہر نکلا تو انہوں نے اس لڑکے سے کہا کہ آپ مجھے بہت اچھے لگے، آپ کی باتیں، آپ کی سیرت، آپ کی شخصیت، آپ کی سوچ مجھے بہت اچھی لگی، متاثر کر گئی مجھے، تو اس لیے آپ کو میں اپنے پاس نوکری دینے کے لیے تیار ہوں۔ لڑکا ان سے مخاطب ہو کے کہتا ہے کہ آپ کا بہت بہت شکریہ، مجھے نوکری کی ضرورت نہیں ہے۔ وہ سٹور مالک بڑا حیران ہوا اور اس سے پوچھا کہ ابھی آپ فون کال پہ کسی سے نوکری لینے کی بہت زیادہ درخواست کر رہے تھے، ابھی آپ کو کیا ہو گیا؟ تو وہ لڑکا ان سے کہتا ہے کہ میں آلریڈی بہت اچھی نوکری پہ لگا ہوا ہوں اور میں جن کو کال کر رہا تھا اصل میں وہی میری مالکن ہیں، میں انہی کے گھر کام کرتا ہوں اور اسی جگہ پہ کام کرتا ہوں جس نوکری کے لیے میں نے انہیں کال کی۔ تو جو سٹور مالک تھا وہ حیران ہوا اور اس نے پوچھا کہ آپ نے ایسا پھر کیوں کیا؟ تو لڑکے نے کہا کہ میں نے اس لیے ایسا کیا تاکہ میں جان سکوں کہ میرے مالک جو مجھے کام پہ جنہوں نے رکھا ہوا ہے کیا وہ میرے کام سے مطمئن ہیں، کیا میں اپنا کام ایمانداری سے کر رہا ہوں۔ اگر تو میں کر رہا ہوں اور میرے مالک مجھ سے مطمئن ہیں تو مجھے ایسا ہی کچھ رسپانس آگے ملے گا، اگر میں نہیں کر رہا تو مجھے فوراً
ہٹا دیں گے اور کسی ایسے بندے کو رکھ لیں گے جو مجھ سے آدھی پیمنٹ ان سے لے کر بھی اور اس کام کو کرنا چاہتا تھا۔ تو لہٰذا میں بہت خوش ہوا کہ میرے جو مالک ہیں انہوں نے مجھے بہت اچھا سمجھا اور میری نوکری جو ہے وہاں لگی ہوئی ہے۔ اس کا مطلب، اس میری بات کا مطلب آپ بخوبی سمجھ گئے ہوں گے، اور ہمیں بھی ایسے ہی ٹیسٹ کبھی کبھی کر لینے چاہیے۔ ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ ہم کون سا کام صحیح کر رہے ہیں اور کون سا صحیح نہیں کر رہے، لہٰذا ہمیں اپنے اوپر غور کرنا چاہیے، اپنے اوپر غور و فکر کرنا چاہیے کہ ہم کس طرف جا رہے ہیں اور کیا کر رہے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کی زندگیوں میں آسانیاں لائے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو سیدھے راستے پہ چلنے کی توفیق